حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، مسلمان تو وہ ہے کہ دوسرے مسلمان اس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہیں. یہاں ایک قابل غور علمی نقطہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لسان کا زبان کا تذکرہ پہلے فرمایا، ہاتھ کا تذکرہ بعد میں فرمایا. کیوں؟ حضرات محدثین کرام نے فرمایا زبان سے تکلیف زیادہ دی جاتی ہے، ہاتھ سے تکلیف کم دی جاتی ہے. آپ دیکھیے میں نے جیسا کہ ابھی عرض کیا، ہاتھ سے تو زیادہ سے زیادہ مارے جانے کی تکلیف کی جا سکتی ہے، ہاتھ سے تو کسی کو اذیت یوں پہنچائی جا سکتی ہے کہ نعوذ باللہ کوئی کسی کو مارے گا، کوئی کسی کو دھکا دے دے گا، یہی کچھ. لیکن زبان غیبت یہ کرتی ہے، زبان حسد کا اظہار یہ کرتی ہے، تکبر کا اظہار یہ کرتی ہے. خدا کی طرف سے جس گناہ کو ملعون قرار دیا گیا یعنی جھوٹ، وہ یہ زبان ادا کرتی ہے، غلط بیانی یہ زبان ادا کرتی ہے، مبالغہ آرائی یہ زبان ادا کرتی ہے. کس قدر مجموعہ ہے گناہوں کا جو اس زبان سے ادا ہو رہے ہیں. اس لیے اس حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو پہلے بیان فرمایا. مسلمانوں کے حقوق بخاری کی حدیث کے اندر بیان فرمائے حق المسلم علی المسلم خمس، رد السلام و عیادت المریض و اتباع الجنائز و اجابت الدعوة و تشمیت العاطس. مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں: سلام کا جواب دینا، عیادت المریض مریض کی عیادت کرنا، اتباع الجنائز جنازے کے پیچھے چلنا، اجابت الدعوة دعوت کو قبول کرنا، و تشمیت العاطس اور چھینکنے والے کی چھینک کا جواب دینا. اب بتائیے یہ جتنے حقوق بیان کیے جا رہے ہیں ان حقوق میں سے زیادہ تر حقوق کون سے عضو سے ادا کیے جاتے ہیں؟ یہ زبان سے ادا کیے جاتے ہیں. سلام زبان سے ادا کیا جاتا ہے، کلمہ طیبہ زبان سے ادا کیا جاتا ہے. مسلمانوں کے حقوق یعنی عیادت کے یا اسی طریقے سے چھینک کا جواب دینا یہ زبان سے ادا کیا جاتا ہے. تو یہ بے شمار حقوق ادا کرنے کا بھی ذریعہ ہے. جہاں اللہ کے حقوق اس عضو سے ادا ہوتے ہیں وہاں حقوق العباد بھی اس عضو سے ادا ہوتے ہیں. اس لیے اسے ہلکا سمجھنا، قینچی کی طرح اسے استعمال کرتے چلے جانا اور یہ سمجھنا کہ شاید میں زبان سے جو جملہ ادا کر رہا ہوں اس جملے کو ادا کرنے کے بعد مجھے کہیں اس کو ثابت نہیں کرنا ہوگا، یہ انتہائی درجے کی حماقت ہے. حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ارشاد فرمایا کرتے تھے جب بھی کوئی جملہ زبان سے ادا کرو تو یہ یاد رکھو کہ کل کو ایک عدالت کے اندر اس جملے کو ثابت کرنا ہوگا. اور یہ یاد رکھے کس عدالت کی بات ہو رہی ہے، دنیا کی عدالت میں بھی اس کو ثابت کرنا پڑ سکتا ہے. بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے کوئی بات زبان سے ادا کی، ریکارڈ کر لی گئی اور وہ محفوظ کر لی گئی، اب جب عدالت کے اندر آئے تو وہ اس سے پھر نہیں سکتا تھا. اب اس کی بنیاد پر کس قدر جانی اور مالی نقصانات لوگوں کو اٹھانے پڑے، یہ نقصان پھر بھی فانی ہے. اس لیے کہ یہ دنیا فانی ہے، اس دنیا کا فائدہ بھی فانی، اس دنیا کا نقصان بھی فانی، یہ زندگی تو گزر جائے گی مگر اصل اس زبان سے ادا کیے گئے جملے کو اللہ کی عدالت میں ثابت کرنا ہوگا. اگر اللہ کی عدالت میں ثابت کر سکتے ہو تو اسے زبان سے ادا کر دو، اور اگر اللہ کی عدالت میں ثابت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہو تو روک لو اس زبان کو، پکڑ لو اس زبان کو، تھام لو اس عضو کو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مستحق بن جاؤ کہ جو زبان کی گارنٹی اور ضمانت دیتا ہے میں اسے جنت کی ضمانت عطا کرتا ہوں.